السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ برادر اینڈ سسٹرز، کیا آپ جاننا چاہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو تین چیزیں بڑی محبوب تھیں اور وہ کون سی ہیں؟ نمبر ون، تلبینہ۔ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تلبینہ گیوز ریسٹ ٹو دا ہارٹ آف دا پیشنٹ، دل کو سکون آرام پہنچاتا ہے، اس کو ایکٹیو کرتا ہے دل کو، اور اٹ ریلیوز گریف اینڈ سورو۔ بیوٹیفل ڈش۔ اب چلتے ہیں دوسرے پروڈکٹ کی طرف، خوشبو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوشبو بہت پسند تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم یوز ٹو اسمیل لائک اے ملین ڈالر۔ اور کیا آپ کو معلوم ہے کہ ایون یو کین اسپینڈ ون تھرڈ آف یور منی آن پرفیومز، کیونکہ وہ اسراف میں نہیں آئے گا، اینڈ اٹس بیوٹیفل۔ اب چلتے ہیں آج کے تیسرے پروڈکٹ کی طرف۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ دو چیزوں میں شفا حاصل کرو، ایک قرآن میں اور ایک ہنی میں۔ اور آپ کو معلوم ہے کہ یہ بہترین شفا ہے۔ ایک صحابی رسول اللہ کے پاس آئے اور کہا کہ رسول اللہ، مجھے یعنی پیٹ کی اسٹمک انفیکشن ہے، آپ نے ان کو ہنی سجیسٹ کیا۔ سو اسپیشلی سڈر ہنی از ون آف دا بیسٹ پروڈکٹس آف ثقافہ اسٹور۔ تو یہ تینوں چیزیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی زندگی میں استعمال کیا کرتے تھے، پرفیومز، تلبینہ اینڈ ہنی۔ تو آپ یہاں سے پرچیز کر سکتے ہیں۔ تھینک یو سو مچ ایوری ون۔